Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. امریکہ، برطانیہ، فرانس، پولینڈ اور ایران کے علاوہ دنیا کے کئی ملکوں میں قدرتی غار موجود ہیں جن میں چونے کے پتھر، نمک، زیر زمین پانی کی گزرگاہوں، زلزلوں اور آتش فشاں پہاڑوں کے پھٹنے سے بننے والے غاروں کے علاوہ برف کے غار بھی شامل ہیں۔ موسمی عوامل کی وجہ سے ان غاروں کی شکست و ریخت کا عمل صدیوں سے جاری ہے۔ دنیا کی طویل اور کشادہ ترین غار امریکہ میں کنٹکی کے مقام پر پائی جاتی ہے۔ طویل اور کشادہ ترین قدرتی غاروں کی دریافت اور انہیں مسخر کرنے کی سپورٹس 100 سال پرانی ہے، اور اس مقصد کے لیے دنیا کے کئی ممالک میں بے شمار مہم جو اور بلند حوصلہ جوانوں نے کیونگ کلب قائم کیے ہوئے ہیں۔ کیونگ کلب کی سپورٹس میں زیادہ تر وہی آلات استعمال ہوتے ہیں جو بلند پہاڑوں کی چوٹیاں سر کرنے کے کام آتے ہیں۔ چلتن ایڈونچر ایسوسیشن بلوچستان کی ایک 16 رکنی ٹیم نے، جن میں 3 غیر ملکی بھی شامل تھے، حیات اللہ درانی کی قیادت میں کوئٹہ سے 300 کلومیٹر دور ہرنائی کے قریب شترئی کے پہاڑی سلسلے میں بین الاقوامی اہمیت کے حامل ملک کے سب سے کشادہ قدرتی غار مسخر کیے۔ لائم سٹون کی یہ قدرتی غار پاکستان کی لارجسٹ سنگل چیمبر کیو ہے۔ ہم پہلے انسان ہیں جنہوں نے اس میں قدم رکھا۔ اس میں پائے جانے والے ہزاروں کی تعداد میں چمگادڑ اور دوسرے حشرات الارض اور تقریباً ڈائریکٹ ڈیپ ڈیسینڈنگ اپروچ بین الاقوامی سطح پر بھی اس کی اہمیت میں مزید اضافہ کرتے ہیں۔ چونے کے پتھر سے بنی ہوئی یہ غار اب تک بلوچستان اور برطانیہ کے کوہ پیماؤں اور غار شناسوں نے مل کر بلوچستان میں بولان کے رشی پہاڑی سلسلے میں پاکستان کی 1 کلومیٹر سے زیادہ طویل غار دریافت کرنے کے علاوہ خاران، سبی، کلات، مستونگ، زیارت، پوئی، منگوچر، کانتنگی، بوستان، قلعہ سیف اللہ، لورالائی، شاران جوگیزئی، یوگ اور کواس کے پہاڑی سلسلے میں قدرتی غار دریافت اور مسخر کیے ہیں۔ شاہین فاروق، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ہرنائی۔